أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفس. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے وقت ساری دنیا، بالخصوص عرب میں، عورتوں کی حالت انتہائی بدتر تھی. عرب کے لوگ اپنی نو مولود بچیوں کو زندہ درگور کرتے تھے. ایرانی اور دیگر حکومتوں میں بھی عورت حقیر ترین مخلوق تصور کی جاتی تھی. ہندوستان میں شوہر کے مرنے کے بعد یہ ضروری تھا کہ بیوی جو ہے شوہر کے ساتھ زندہ لیٹ جائے اور آگ میں جل جائے، جس رسم کو ہم ستی کا رسم سے جانتے ہیں. اور اسلام سے پہلے کی قوموں نے بھی اس حقیقت کو نظر انداز کر دیا تھا کہ مرد اور عورت جو ہیں دونوں آدم علیہ السلام کی اولاد اور اللہ رب العالمین کی مخلوق ہیں. ان کا ازدواجی تعلق انسانی معاشرے کی بنیاد ہے. ایسے حالات میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے رحمت عالم بنا کر مبعوث کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری اصلاحی تنظیمیں اور اصلاحی امور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام دیے، بہت سارے اصلاحات کی. دنیا کو یہ درس دیا کہ ہمہ جہت اور کس طرح کی ہمہ جہت مصروفیات کے باوجود جو ہے ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنایا جا سکتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تعلیم دی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا بنیادی عنصر جو ہے عورتوں کا احترام تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خود زندگی میں اگر ہم غور کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جوانی کی عمر میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سالہ بیوہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کی، جن کو ہم ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے یاد کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے اتنی محبت تھی کہ آپ کی زندگی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی دوسری شادی نہیں کی. اور اسی طرح آپ کی ازواج مطہرات امہات المومنین جنہیں کہا جاتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ عورت کے رشتے کو کس قدر مقدس بنا دیا گیا ہے. خواتین میں اگر ہم دیکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جو مقام حاصل کیا، اس کی بنیاد پر انہیں جنت کی عورتوں کی سردار قرار دیا گیا. کہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے آتی تو آپ اٹھ کر ان سے ملتے. مردوں کو عورتوں پر فوقیت اس بنا پر ہیں کہ مرد جو ہیں اس دنیا میں ہماتن سرگرم رہتا ہے، اور جسمانی ساخت کے اعتبار سے اس پر بے شمار ذمہ داریاں ہیں. ورنہ اگر دیکھیں، حقیقت میں دونوں کے حقوق جو ہیں مساوی. اللہ تعالیٰ نے جو سورہ نساء میں فرمایا، الرجال قوامون علی النساء، کہ مرد عورتوں پر حاکم ہیں، اس بنا پر کہ یہاں دو وجہ بتائی گئی ہیں. پہلی یہ ہیں، وہابی ہیں، کہ مردانہ قوت اور دماغی صلاحیت، اس کی بنا پر، اسی طرح پیدائشی طور پر جو امتیازی خصوصیت مردوں کو حاصل ہیں، اس بنا پر اللہ تعالیٰ نے مرد کو جو ہیں عورت پر حاکم بنایا. اور دوسری جو وجہ یہاں بتائی گئی وہ کسبی ہیں، جس کا جو ہے مکلف شریعت نے مرد کو بنایا ہے، اور عورت کو اس کی فطری کمزوری اور اسی طرح مخصوص تعلیمات کی وجہ سے جو اسلام نے عورت کی عفت و حیا
اور اس کے تقدس کے تحفظ کے لیے بتلائی ہیں، عورت کو معاشی ذمہ داریوں سے دور رکھا ہے، اور عورت کی حامیت حاکمیت اور اس کی ذمہ داری مردوں کے خلاف جو ہیں، قرآن کریم کی یہ جو نص ہیں قطعی ہیں اور بالکل واضح ہیں، جس کی تائید صحیح بخاری کی اس روایت سے بھی ہوتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لن یفلح قوم ولوا امرهم امراۃً، کہ وہ قوم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی جس نے اپنے امور جو ہیں عورت کے سپرد کر دی، اس کے حوالے کر دی۔ تو یہاں پر اس فرمان میں اللہ رب العالمین نے مردوں کو جو حاکمیت اور قوامیت اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہیں، وہ ان کی جسمانی طاقت و قوت اور اپنی حکمت اور مشیت کے مطابق ہیں، اور اس وجہ سے بھی کہ مرد جو ہیں جنگ میں شرکت کرتے ہیں اور بہت ساری ان کو جو ہے خصوصیات اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہیں، تو عورت کے لیے یہی مناسب ہیں کہ اس کے دائرے میں، اس کے حدود میں اللہ تعالیٰ نے اس کی طاقت و قوت کے اعتبار سے جو ذمہ داری اس کو عطا کی ہیں، گھر کی جو بھی ذمہ داریاں ہیں، اولاد کی تربیت، اور آگے ذکر کیا جائے گا کہ ایک بیوی کے کیا حقوق ہیں، شوہر کے گھر کے سلسلے میں وہ کیا کن چیزوں کی ذمہ دار ہیں، اس کا تفصیل ذکر آئے گا۔ تو یہ اللہ رب العالمین کا قانون ہے، اس کی مشیت کے مطابق یہ آئین فیصلہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ اور حاضرین، اسلام نے عورت کو بیوی کی حیثیت سے بہت سے حقوق سے نوازا ہے، جیسے حسن معاشرت ہیں، تفریح ہیں، اور اسی طرح معاشی تحفظ اور ازدواجی معاملات میں عدل اور توازن کا حکم دیا گیا ہے۔ عورت کی تقدیس اور احترام کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری مکمل رہنمائی فرمائی، بیوی کے حقوق کیا ہوتے ہیں، کس موقع پر اس سے کیسا رویہ اختیار کرنا چاہیے، اس کے ساتھ کس طرح کی طرز معاشرت ہماری ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی طور پر ان حقوق کی ادائیگی میں ہمیں تعلیمات ہمیں سکھائی، اور اسی طرح جہاں بیوی کے حقوق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہیں، وہیں شوہر کے حقوق بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے۔ جب یہ دونوں مل کر صحیح معنوں میں ایک دوسرے کے حقوق ادا کریں گے، تو ایک صحیح ایک نظام اور خاندانی جو نظام ہے منظم ہو سکتا ہے، اور ان کی زندگی میں خوشیاں آ سکتی ہیں، ورنہ اگر ایک دوسرے کے حقوق میں خلل ہو، نقص ہو، تو پھر خرابی پیدا ہو سکتی ہے۔ انشاءاللہ اگلے دروس میں ہم شوہر کے کیا حقوق ہیں، اسی طرح بیوی کے کیا حقوق ہیں، اس کا تفصیل ذکر کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو باتیں سنی ہیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔